बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फरजाना शाहीन और हम आज मुसव्वतों की पहचान की मश्क कर रहे हैं। मुसव्वतें इससे पहले मैं एक वीडियो में कर चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखी तो आप देख सकते हैं, लेकिन फिर से दोहरा देती हूँ चलें कि मुसव्वतें क्या होते हैं। मुसव्वतें उर्दू वावल्स होते हैं। जिस तरह से आपने इंग्लिश में अगर पढ़ा हुआ है कि वावल्स होते हैं इंग्लिश में, इसी तरह से उर्दू के भी वावल्स होते हैं। और वॉवल्स इंग्लिश के 5 हैं, हमारे पास उर्दू में 4 वॉवल्स हैं। और ये वॉवल्स क्या करते हैं, ये सही हरूफ जो हरूफ सही हैं उनके साथ मिल के उनकी आवाज़ को बदल देते हैं। तो हम थोड़ी सी रिवीजन करते हैं, देखेंगे मुसव्वतों की पहचान करेंगे। आज उनको पहचानना है हमने लफ्ज़ों के अंदर, और आवाज़ों की दोहराई भी करते हैं पहले, ताकि आप लफ्ज़ों के अंदर उनको पहचान सकें। हम पढ़ाई भी करेंगे, लफ्ज़ों को कैसे पढ़ते हैं ये मैं बताऊंगी, और साथ साथ हम उन लफ्ज़ों के अंदर देखेंगे कि मुसव्वता अलिफ कहाँ पे है। आज सिर्फ अलिफ की बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए कि अलिफ है। पहले अलिफ याद रखें, हुरूफ के अंदर हुरूफ जब हम हुरूफ तहज्जी पढ़ते हैं उसमें इन मुसव्वतों की आवाज़ मुख्तलिफ होती है हुरूफ की हैसियत से, लेकिन मुसव्वते की हैसियत से इसकी आवाज़ मुख्तलिफ होगी। ये आपका उर्दू वॉवल्स का वार्म अप है, यानी थोड़ा सा आप तैयार हो जाएं, रेडी हो जाएं कि हमने इनके बारे में पढ़ना है। तो पहला अलिफ जो है, जब हम अलिफ पढ़ते हैं तो उसकी आवाज़ अ होती है, छोटी आवाज़ होती है। जैसे आप अंगूर कहते हैं, अनार कहते हैं, तो छोटी सी आवाज़ आ रही है। लेकिन जब हम उसको मुसव्वते के तौर पे इस्तेमाल करते हैं तो उसकी आवाज़ बड़ी होती है, जैसे आ। अलिफ की आवाज़ क्या है? आ। ओके, याद रखना है, ये दोहराई है, ठीक है, वार्म अप हो रहे हैं हम। उसके बाद है आगे वाओ। वाओ की आवाज़ मुसव्वते की हैसियत से है ओ। आप देख सकते हैं जिस तरह से हम ओ पढ़ते हैं एबीसी में, ऐसी ही आवाज़ है ओ। और छोटी ये मुसव्वते की हैसियत से इसकी आवाज़ है ई, बिल्कुल इसी तरह से ई। वैसे इसकी आवाज़ य है, लेकिन मुसव्वते की हैसियत से आवाज़ है ई। उसके बाद बड़ी ए की बारी आ जाती है तो इसकी आवाज़ है ए। ठीक है, ये हमारी दोहराई हो गई, वार्म अप हो गया। आपको याद है कि आ, ओ, ई और ए जब आप इनको मुसव्वतों के तौर पे इस्तेमाल करेंगे, याद रखें ये मुसव्वतों का इस्तेमाल है। तो अभी हम देखते हैं, अल्फाज मैं आपके सामने पेश करती हूँ, पढ़ती हूँ, तो आपने देखना है कि कैसे पढ़ते हैं ताकि आपको पहचान हो सके। तो इनमें फिर आप बाद में बताएंगे कि मुसव्वता अलिफ जो है वो कहाँ पे है, दरमियान में है या आखिर में है, ये आपने बताना है। लेकिन पहले हम जरा पढ़ाई कर लें। ये हमारे पास अल्फाज हैं, तो इनको मैं अलग अलग रंग में आपके सामने बता रही हूँ ताकि आपको पढ़ना आ जाए। ये है ब, आ, बा, ग। आवाजों के साथ पढ़ना है, हरूफ नहीं बोलने। बाग, बाग। और जब हम यहाँ पे आते हैं तो पहला हिस्सा क्या है? च, च, आ, द, चांद। मेरे साथ बोलिए, च, आ, द, चांद। वेरी गुड। और ये आगे आ जाते हैं तो हम दर, दरवाजा, दरवाजा। शाबाश। और ये क्या है? ग़िज़ा, ग़िज़ा, ग़िज़ा। और यहाँ अन, ये है अन। दाल और हे इकट्ठा ध की आवाज देता है, अंधा, अंधा। शाबाश। और आगे आ जाते हैं अब हम द, यहाँ पे द है लेकिन इसके नीचे जेर की आवाज आ रही है, तो द, आ, ग, दिमाग। गुड। और ये इसमें भी आ, वाज, आवाज। और इसमें आ जाए अगर हम तो गाहक, गाहक। अभी आपने इसमें देखा, नोट किया
کہ کس طرح سے الف نے آواز بدلی ہے. جیسے یہاں پہ تھا اس کی آواز تو تھی ب، آ تو با کی آواز بن گئی. یہاں پہ اس نے اس کو بدل دیا اسی طرح سے چ، آ چا ہو گیا. یہاں پہ در تھا تو و آ وا، دروازہ. اور اس میں غذا. یہاں پہ اب دیکھیں دونوں الف ہیں، یہاں پہ شروع میں بھی ہے اور بعد میں بھی ہے. میں نے یہی بتانا ہے یہاں پہ فرق دونوں میں. یہاں پہ ہوا تو یہ ا کی آواز چھوٹی آئی ہے، آندھا نہیں ہے، اندھا. تو یہاں پہ اس نے دھ کی آواز کو بدل کے آ میں چینج کر دیا، بدل دیا اندھا. اسی طرح سے یہ کی آواز تھی تو الف ساتھ ملنے سے ما بن گیا، ورنہ یہ دماغ. یہاں پہ بھی وا کی ہے، یہ پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں. اب یہاں پہ گاف کے ساتھ گ آواز تھی، الف ساتھ شامل ہونے سے یعنی الف مصوتہ شامل ہونے سے گا بن گیا. ٹھیک ہے، تو اب آگے ہم مشق کریں گے. تو آپ نے مجھے بتانا ہے یہاں پہ کہ کہاں الف استعمال ہوا ہے درمیان میں. یہ ہے باغ، پڑھ سکتے ہیں نا، ابھی ہم نے پڑھا ہے باغ. تو آپ اس میں بتائیں مجھے مصوتہ شروع میں ہے، درمیان میں ہے یا آخر میں ہے؟ سوچ لیا؟ یس، یہ مصوتہ ہے. سب سے پہلے پہچانا مصوتہ الف ہے کہاں پہ. تو مصوتہ الف یہ ہے اور یہ کہاں پہ ہے؟ درمیان میں ہے. بالکل ٹھیک. اس کے بعد اگلا لفظ دیکھتے ہیں، یہ ہے چاند. پڑھ لیا نا آپ نے، چاند. سب سے پہلے تو بتائیں کہ الف مصوتہ کہاں پہ ہے، کون سا ہے. اس کو انگلی رکھے اوپر. جی یہ والا تھا مصوتہ الف. اب یہ درمیان میں ہے کہ آخر میں ہے؟ شروع میں تو ہو نہیں سکتا، میں نے بتایا آپ. درمیان میں. گڈ. یہ نظر آ رہا ہے آپ کو درمیان میں. درمیان میں سے مطلب نہ شروع میں نہ آخر میں. اگلا لفظ دیکھتے ہیں، دروازہ. دروازہ پڑھنے کی بھی پریکٹس کرنی ہے اپنے آوازوں کے ساتھ. اچھا تو اب بتائیے کہاں ہے مصوتہ الف؟ یہ رہا. اور کہاں پہ ہے یہ، درمیان میں کہ آخر میں؟ درمیان میں. پھر سے درمیان میں آ گیا. بھئی واہ جی واہ. آگے چلتے ہیں. یہ کیا ہے؟ غذا. غذا. اس میں مصوتہ درمیان میں ہے یا آخر میں؟ بالکل بتائیے ذرا جلدی. یہ دیکھیں پہلے تو پہچانا تھا نا ہم نے، اب یہ ہے آخر میں. اگلا لفظ اندھا. یاد ہے کہاں ہے الف مصوتہ؟ مصوتہ الف کہاں ہے؟ ہم مصوتوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں، پہچان رہے ہیں کہ مصوتہ درمیان میں ہے یا آخر میں ہے. تو آج کا اس لفظ کا مصوتہ بتائیے. یہ بالکل آخر والا، یہ الف مصوتہ ہے، یہ مصوتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ والا مصوتہ نہیں. اچھا اب یہ بتائیں کہ آخر میں ہے کہ درمیان میں؟ جی بالکل آخر میں. گڈ. اگلا لفظ دیکھتے ہیں. اب اس لفظ میں مصوتہ الف پہچانے. ہم مصوتوں کی پہچان کر رہے ہیں، تو بتائیں مجھے ذرا، اور پہلے تو اس کو پڑھیں کہ یہ لفظ کیا ہے. دماغ. بالکل ٹھیک ہے. اب یہ بتائیں کہ مصوتہ اس کے اندر کہاں پہ ہے؟ یہ رہا مصوتہ. یہ مصوتہ کون سا مصوتہ ہے؟ الف. مصوتہ درمیان میں ہے یا آخر میں؟ درمیان میں. بالکل ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. اگلا لفظ دیکھتے ہیں کون سا ہے. آواز. پڑھا آپ نے؟ آواز. آواز میں الف مصوتہ کہاں ہے؟ لفظ کے شروع میں، درمیان میں یا آخر میں؟ بتائیں جلدی سے. آواز. یہ درمیان میں، شروع میں نہیں ہے. یہ الف مد. ایک تو یہ ہے آ. آواز وہی ہے جو مصوتے کی ہوتی ہے. الف مصوتے کی آواز ہے آ. یہ آواز دے رہا ہے آواز میں آ، لیکن یہ الف نہیں ہے، یہ الف مد آ ہے. الف ہے، اس کے اوپر مد بھی ہے. یہ دو مختلف شکلیں ہیں. یہ آ حرف ہے اور یہ الف ہے.
اس لیے مسوتہ صرف یہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیں درمیان میں, شروع میں تو ہم نے بتا دیا کہ نہیں ہے, یا آخر میں؟ یہ درمیان میں ہے. شاباش. آگے چلتے ہیں. ایک اور لفظ پڑھیں پہلے تو, یہ کیا ہے بتایا تھا نا میں نے ابھی, گاہک. ویری گڈ, شاباش, گاہک, بہت اچھے. اب ہم نے بتانا ہے کہ اس میں مسوتہ کہاں پہ ہے. الف مسوتہ, یہ والا حصہ الف مسوتہ ہے. اور جب الف کے ساتھ آپ لکھتے ہیں گاف کو تو اس کی شکل اس طرح سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یاد رکھیں. اب یہ بتائیں یہ مسوتہ الف درمیان میں ہے یا بعد میں, آخر میں؟ بالکل ٹھیک, یہ درمیان میں ہے. الفاظ ہم نے کیے اور مسوتہ الف کی پہچان کی. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ایک دفعہ پھر سے آپ کو یاد دلا دوں کہ مسوتے الفاظ کے شروع میں استعمال نہیں ہوتے, یہ درمیان میں ہوں گے یا پھر آخر میں ہوں گے. اور اگر یہ الف والی آواز یعنی آ, او, ای اور اے دے رہے ہوں, یعنی الف, واو, چھوٹی اے, بڑی اے ہوں اور یہ آوازیں دے رہے ہوں, تب یہ مسوتے. ٹھیک ہے, ادروائز یہ مسوتے, ورنہ یہ مسوتے نہیں کہلاتے. تو اگلی ویڈیو ہماری ہوگی اب واو مسوتے کے بارے میں. تو ریڈی رہیے, تیار رہیے اور کچھ لفظ بھی ڈھونڈ کے لائیں جو واو مسوتے کے ہیں, آپ نے کمنٹس میں لکھنے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.